बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, चंद शेरी इस्तिलाहात में से 5 नंबर का आपका न्यू उर्दू में मारूजी आएगी। ठीक है, मिसरा, शेर, काफिया, रदीफ और मतला मकता। ठीक है, पैक्टा की जो स्कीम है ग्रेड उर्दू की, उसी में से फॉलो किया जाता है पेपर के हवाले से, और जो कुछ आपके इसमें मौजूद है कवायद व इंशा में, उसी में से मारूजी बनेगी, बाहर से नहीं बनेगी जो कुछ भी होगा। ठीक है, तो अब देखें काफिया। काफिया के लुग़वी मायनी क्या है आपको पहले ये पता होना चाहिए। एक तो ये हम आवाज अल्फाज होते हैं। हम आवाज अल्फाज होते हैं जैसे दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। अब देखें, हुआ, दवा, माजरा, बुरा, ये हम आवाज अल्फाज है, हम वजन अल्फाज है। तो हम वजन हम आवाज अल्फाज कवाफी कहलाते हैं। काफिया की जमा कवाफी होता है। तो यहाँ जो कुछ दिया गया है वही आप याद कर लें, इसी में से पेपर बनेगा। हर शेर के आखिर में आने वाले हम आवाज अल्फाज को काफिया कहते हैं। ठीक है, और काफिया शेर के साथ बदलता रहता है। अब आप देखें, ये बदल भी रहा है, ये देखो ये बदल रहा है, दुआ, माजरा, ठीक है, बुरा, ये चेंज हो रहे हैं, चेंज वर्ड्स हैं, ये वफा, सदा। अच्छा, तो अब काफिया का इस्तेमाल जो है, याद रहे रदीफ का इस्तेमाल काफिया के बाद होता है। काफिए के बाद हमेशा रदीफ होता है, रदीफ से पहले हमेशा जो है वो काफिया होता है। ठीक है, तो हम वजन हम आवाज अल्फाज को काफिया कहते हैं। हर शेर के आखिर में आने वाले हम आवाज अल्फाज काफिया कहलाते हैं। काफिया शेर के साथ बदलता रहता है, अब ये चेंज हो रहा है। ठीक है, और जो है ना, रदीफ का इस्तेमाल काफिए के बाद होता है। क्या है रदीफ है, उससे पहले काफिया है, काफिए के बाद हमेशा रदीफ होता है। तो ये तो आपको पता चल गया। अब देखें, दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम है मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। देखिए इसमें कवाफी देखें, इस गज़ल में हुआ, दवा, माजरा, मुद्दा, खुदा, वफा, दुआ, सदा और बुरा, ये काफिए के तौर पर आए हैं। काफिए के लुग़वी मायने होते हैं जो है ना, पीछे पीछे आने वाला या पै दर पे आने वाला। तो अब आपको लुग़वी मायने भी आने चाहिए, आपको पता भी होना चाहिए हम वजन हम आवाज अल्फाज होते हैं। ठीक है, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, अयाज नवाज, ये कावाफी आखिर पे आ गए, इसमें रदीफ है ही नहीं। तो इसका मतलब है कि गजल के अंदर काफिए का होना जरूरी है, मस्ट है, लाजमी है। ये आहंग और तवाजुन के लिए जब चेंज होता है ना काफिया, तो मुसीकियत पैदा होती है। मरीज मोहब्बत उन्हीं का फसाना सुनाता रहा दम निकलते निकलते, मगर जिक्र शाम अलम जब के आया, चराग सहर बुझ गया जलते जलते, निकलते निकलते जलते जलते चलते चलते। देखो इस तरह से ये चेंज होता है, तो आहंग एक पैदा होता है, सौती आहंग पैदा होता है, तवाजुन पैदा होता है। तो काफिया गजल की खूबसूरती होती है, इसके बगैर गजल होती नहीं है। तो ये इंफॉर्मेशन जो दी गई है, बस इसी में से आपके सवाल पूछे जाएंगे, कोई बाहर से सवाल नहीं आएगा। अब रदीफ के लोग भी मानी है, घोड़सवार के पीछे बैठने वाला या पिछला सवार, या घोड़े पर सवार के पीछे बैठने वाला आदमी, ये पूछा जाएगा आपसे। मगर इस्तिलाह शेर में काफिए के बाद आने वाले वो अल्फाज जो जू के तू दोहराए जाए। अब देखो, हुआ, दवा, माजरा, बुरा, इसके बाद जो एक जैसे मिन्नुआन अल्फाज है, हु बहु अल्फाज हैं। देखें, क्या है, क्या है, क्या है, ठीक है, क्या है, ये एक जैसे अल्फाज है। हु बहु अल्फाज, एक से ज्यादा अल्फाज हो सकते हैं। तुम्हें याद हो कि न याद हो, मुझे याद है सब जरा जरा, तुम्हें याद हो कि न याद हो। ठीक है, तो ये 7 अल्फाज के ऊपर मुश्तमिल जो है रदीफ है। 1 2 3 4 5 6 7 बढ़ते जाए इसी तरह। ठीक है, तो अब देखो यहाँ आपसे पूछा जाएगा इसके लुग़वी मानी क्या है। घुड़सवार के पीछे बैठने वाला या पिछला सवार के हैं। काफिए के बाद दोहराए जाने वाले जू के तू अल्फाज कवाफी ये रदीफ कहलाते हैं। रदीफ जैसा कि मिर्जा गालिब की जो गजल दी गई है, इसमें आपको पता चला क्या है एक जैसे अल्फाज जो है। अच्छा, जिस गजल के अंदर रदीफ हो वो मुरद्दफ गजल कहलाती है, जिसमें ना हो वो गैर मुरद्दफ कहलाती है। तो ये ज्यादा इंफॉर्मेशन है, लेकिन पूछा वही जाएगा जो यहाँ पे मौजूद है। अब देखें, उसके बाद मतला होता है। गजल ये कसीदे का पहला शेर जो है ये मतला कहलाता है। ठीक है, दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, ये मिर्जा गालिब की बहुत ही खूबसूरत गजल का मतला है। मतला बताता है कि शेर कितना खूबसूरत है। मतला के लुग़वी मानी क्या होते हैं, तलू होने की जगह क्या होते हैं। पूछा जाएगा मतला के लुग़वी मानी क्या है, तलू होने की जगह है।
ٹھیک ہے، کسی غزل یا قصیدے کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، یہ پہلا شعر ہے، اور اس میں قافیہ اور ردیف موجود ہو یا خالی قافیہ موجود ہو تو وہ پہلا شعر بھی ہو، اور قوافی ہوں، ٹھیک ہے، قافیہ یا ردیف ہو یا ہم قافیہ ہو، قافیہ ضروری ہونا چاہیے، ردیف ہو نہ ہو بے شک، تو پہلا شعر بھی ہے، یہ اس کی شرط کو پورا کر رہا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ بھی یہی کہا گیا کہ مگر شعری اصطلاح میں کسی قصیدے یا غزل کے پہلے شعر کو جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ یا ہم قافیہ ہم ردیف ہوں مطلع کہتے ہیں۔ ردیف کی موجودگی ضروری شرط نہیں ہے، وہی بات جو میں نے آپ کو بتائی ہے۔ مرزا غالب کی ایک زبان زد عام غزل کا مطلع ہے ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، اسی میں سے بنے گا آپ کا۔ اچھا اب آگے تھوڑی سی انفارمیشن، مطلع غزل یا قصیدے کا چہرہ بھی کہلاتا ہے، چہرہ ہوتا ہے مطلع جو ہے غزل یا قصیدے کا کیا کہلاتا ہے پوچھا جا سکتا ہے، تو آپ کہیں گے چہرہ، ٹھیک ہے، اس سے غزل کی بحر اور زمین کی پہچان ہوتی ہے کہ کس زمین میں اور کس بحر میں جو ہے نا شاعر نے اس کی غزل بیان کی ہے اپنی۔ مطلع کے بعد اگر دوسرے شعر کے دونوں بھی مصرے بھی ہم قافیہ ہم ردیف آ جائیں اگر مثال کے طور پر، تو اس کو حسن مطلع کہتے ہیں، مطلع ثانی بھی کہتے ہیں، زیب مطلع بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی مطلع کے بعد ایک اور مطلع آ جائے تو اسے مطلع ثانی کہا جاتا ہے، مطلع ثانی کو ہی حسن مطلع کہا جاتا ہے، زیب مطلع کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں اس نے مثال دی ہے کہ دنیا میں جب تلک کہ میں اندوگی رہا، دل غم سے اور دل سے میرے غم کری رہا، اندوگی کری رہا، قافیہ ردیف ہے اس میں، رونے سے کام بس کے شب ہم نشی رہا، پھر اس کے بعد قافیہ آ گیا، حالانکہ آتا نہیں ہے۔ اب دیکھو یہاں پہ جو ہے نا یہ ایک اس میں قافیہ اس میں قافیہ ٹھیک ہے، اس میں نہیں ہے، اس میں نہیں ہے، اس میں اگر مسلسل آ گیا ہے، یہاں بھی آ جاتا یہاں بھی آ جاتا تو یہ حسن مطلع ہوتا، مطلع ثانی ہوتا، زیب مطلع ہوتا، رونے سے کام بس کے شب ہم نشی رہا، آنکھوں پہ کھینچتا میں سر آستی رہا۔ تو اب دیکھیں، اب سر دست آج دو بدو میں کروں گا اس کی جستجو، یہ کہوں گا اس سے میں ہو بہو کہ تو ہے یار میری آرزو، گر تھام لے میرا ہاتھ تو تمہیں دوں گا ایسی میں آبرو کہ جہان عزت و رنگ و بو تیرا نام لیں گی کو بکو، اے چراغ ہستی میں جان زو کرو گے کب ہمیں سرخرو کہ خیال شاعر کے ہر نمو سرکی ہے تجھ پہ اے خوبرو۔ اب سارے اس نے قوافی کا التزام کر دیا، مسلسل غزل ہے، مسلسل ہے، تو اس کے بعد صاف ظاہر ہے پہلا مطلع ہے، اس کے بعد آنے والا حسن مطلع ہے، اگر ہم قافیہ ہم ردیف ہے تو وہی مطلع ثانی ہے، وہی زیب مطلع ہے۔ اچھا اب اس میں سے یہی پوچھا جائے گا مطلع ثانی کے بعد اگر تیسرا مطلع لا دے وہ، ٹھیک ہے، تو اس کو مطلع ثالث کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ کو مطلع کا پتہ چل گیا، مطلع کیا ہوتا ہے، غزل اور قصیدے کا پہلا شعر ہوتا ہے، اس میں دونوں مصرے آپس میں ہم قافیہ ہوتے ہیں یا ہم قافیہ ہم ردیف ہوتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا یعنی کوئی دوسرا بھی ہم قافیہ ہم ردیف شعر آ جائے تو مطلع ثانی ہے، حسن مطلع ہے، تیسرا آ جائے تو مطلع ثالث ہے۔ اتنی آسان باتیں آپ کو سمجھائی جا رہی ہیں، بس اسی میں سے پوچھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اچھا غزل اور قصیدے کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ نہ ہو، پہلا شعر ہم قافیہ ہم ردیف نہ ہو یا ہم قافیہ نہ ہو تو اس کو ہم پہلا شعر کہیں گے۔ یہ انفارمیشن مطلب اس میں جو کچھ موجود ہے نا اسی میں سے سوال بنیں گے، باہر سے کوئی چیز نہیں آئے گی۔ دیکھیں کتنا آسان ہے آپ لوگوں کے لیے، ورنہ کتنی ساری چیزیں مطلع کے حوالے سے بھی ہیں۔ اچھا مقطع ہے، مقطع کے لغوی معنی ہوتے ہیں نا، قطع ہونے کی جگہ ہوتی ہے۔ اب دیکھیں لفظ جو ہے یہ قطع یوں لکھنا ہے، پوچھے گا بھائی قطع کیا ہوتا ہے، قطع لکھ کے دے دے گا وہ، تو آپ نے قطع ہونے کی جگہ ہے، کاٹنے کی جگہ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا مگر شعری اصطلاح میں کسی غزل یا قصیدے کے آخری شعر کو جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، اب دیکھو میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، تخلص بھی ہے اس کے اوپر، اس کی علامت بھی ہے، مفت آتا ہے تو برا کیا ہے۔ اب دیکھو یہ مقطع ہے، کیوں؟ کیونکہ غزل اور قصیدے کا آخری شعر بھی ہے اور اس میں شاعر نے جو ہے اپنا نام بھی استعمال کیا ہے اور آخری شعر بھی ہے، شرط پوری ہوتی ہے۔ جس طرح مطلع کے لیے شرط ہے کہ پہلا ہو ہم قافیہ ہم ردیف ہو، اس کے لیے شرط ہے آخری ہو اور اس میں تخلص ہو۔ تاہم اگر آخری شعر میں شاعر نے اپنا تخلص استعمال نہیں کیا، اگر شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر اس سے ہوتے نہ ہم دو چار ہے کاش، اس نے تخلص استعمال نہیں کیا تو اس کو ہم غزل کا آخری شعر کہیں گے، ٹھیک ہے۔ مقطع نہیں ہوگا، مقطع کے لیے غزل کا آخری شعر بھی ہو اور تخلص بھی ہو۔ تخلص کیا ہوتا ہے؟ کلمی نام ہوتا ہے۔ اچھا پھر بیت الغزل ہوتا ہے، بیت الغزل وہ ہوتا ہے جو غزل کا بہترین شعر ہوتا ہے، زبان زد عام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ درد منت کشے دوا نہ ہوا، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا، جمع کرتے ہو کیوں رکیبوں کو، ایک تماشا ہوا گلا نہ ہوا، کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رکیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ دیکھو بیت الغزل کتنا خوبصورت شعر ہے، زبان زد عام ہے، کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا۔ تو یہ دیکھیں اب یہ جو ہے نا یعنی اب اس میں دیکھیں مقطع کا پتہ چل گیا آپ کو، تو یہ ہے چند شعری اصطلاحات،
اس میں سے 5 نمبر کی معروضی آئے گی اور اسی صفحے میں سے آئے گی قواعد و انشا کی 62. کوئی وہ اپنی طرف سے وہ سٹیٹمنٹ شامل نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ پیرنگ سکیم آف اردو گریڈ 11 کی یہی ہے، پیکٹا کی طرف سے ہدایت ہے کہ اسی کو آپ نے فالو کرنا ہے. تو آپ لوگوں نے بھی یہ دیکھنا ہے مصرع، شعر، قافیہ، ردیف، مطلع، مقطع، اور ان میں سے جو ہے نا یعنی یہ دی گئی ہیں 3 4 5 6 چیزیں دی گئی ہیں. تو 6 میں سے آپ کی 5 مروزیاں بنے گی اور آسان بنے گی. تو انشاءاللہ آپ کا یہ ٹاپک جو ہے وہ تیار ہو جائے گا. اسی کو بہت اچھے طریقے سے تیار کریں. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.